बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा नसीर हूँ और आप देख रहे हैं RNN डिजिटल मीडिया। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि रमज़ानुल मुबारक का माशाल्लाह जो है माह मुक़द्दस महीना जो है वो गुज़र रहा है, जा रहा है, जारी और सारी है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज 20वां जो है वो रोज़ा मुकम्मल हो चुका है, 21वीं रात भी आ चुकी है। ताक रातें होती हैं, उनमें आज पहली रात भी है और तीसरा अशरा मुबारक जो है वो भी शुरू हो चुका है। नाज़रीन, हम गुनाहों में यकीन करें कि इतना ज़्यादा गिर चुके हैं कि हमें हर किस्म के जो रिश्ते हैं उनकी पहचान ख़त्म हो चुकी है। हमें माह मुक़द्दस जो है इतना बाबरकत अज़मतों वाला महीना, इस महीने में कुरान पाक का नुज़ूल भी हुआ, हमने इसके तक़द्दुस को भी मलहूज़े ख़ातर नहीं रखा और हम अपने ही कामों में, अपनी ही दुनिया में मगन हैं, हमें कुछ नहीं पता और इंतहाई बेकार ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं और गुजार रहे हैं। हमें कुछ नहीं पता। हम समझते हैं कि शायद औलाद हमने पैदा कर ली, बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया। बेसिकली सदियों से औलाद पैदा करते आए हैं, जानवर भी, उनकी औलादें भी बड़ी हो जाती हैं और वो अपना रिज़्क़ भी खा लेती हैं। असल जो काम होता है, असल जो तकाज़ा है कुदरत का, वो ये है कि आप औलाद को पैदा करें और उसकी अच्छी तालीम व तरबियत करें। नाज़रीन, टोबा टेक सिंह में इंतहाई नाखुशगवार वाक़या पेश आता है। टोबा टेक सिंह जो ज़मीन है वो लरज़ जाती है। अस्तगफिरुल्लाह, वो कहते हैं क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों ज़रूरी है। आप अंदाज़ा लगाएं कि रिश्तों को किस तरह पामाल किया गया, रिश्तों की इज़्ज़त को किस तरह रोंदा गया, जो रिश्ते होते हैं उनका जो तक़द्दुस होता है उसको किस तरह पामाल किया गया। कि एक बाप जो है वो सामने बैठा हुआ है और उसका जो एक बेटा है वो अपनी सकी बहन का गला दबा रहा है और बाप जो है वो साथ कोल्ड ड्रिंक जो है वो उड़ा रहा है। नाज़रीन, टोबा टेक सिंह सदर जो थाना है उसकी हदूद में एक इंतहाई नाखुशगवार वाक़या पेश आता है। ये जो फैमिली है बेसिकली इसका जो तल्लक है वो ओड ख़ानदानों से है। ओड ख़ानदानों का आपको पता होगा, ये जो मांगने वाले होते हैं, जो झुग्गियों में रहते हैं। आपने ये भी देखा होगा कि इनके पास पानी की कमी होती है, इनके पास वसाइल की कमी होती है और ख़ास तौर के ऊपर इनके पास इल्म जो है वो बहुत ज़्यादा कम होता है। इनको कोई पता नहीं होता अच्छे और बुरे की तमीज़। यही वजह थी कि जो वालिद था वो और जो उसका बेटा था जिसका नाम फैसल है, वो दोनों अपनी जवान साला बहन और बेटी के साथ, इन दोनों के नामुनासिब तल्लुकात थे। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये अल्फाज अदा करते हुए ज़ुबान जो है वो लरज़ जाती है। कितना शर्मनाक काम है कि एक सका वालिद जिसका अपनी ही सकी बेटी के साथ नाजायज़ मरासम है। यकीन करें, आज से 20 साल पहले हमने एक वाक़या सुना था तो हम लर्ज़ गए थे, हम कांप उठे थे। लेकिन अब तो आए रोज़ ये वाक़यात रूनमा होते हैं जैसे कि हम लोग गुनाह और सवाब के अंदर सब कुछ भूल ही चुके हैं, फ़र्क करना भूल चुके हैं। तो नाज़रीन, जो फैसल है उसने अपनी बहन का गला दबाया और वालिद जो है वो तमाशा देखता रहा और साथ कोल्ड ड्रिंक पीता रहा। अफ्तारी के बाद उस लड़की ने रोज़ा भी रखा हुआ था। इब्तदाई बयान और रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है कि उसने अपने, यानी कि जो मारने वाला है उसका नाम फैसल है, उसके वालिद का नाम अब्दुल सत्तार है और उनको नहीं पता था कि उनका एक जो भाई है शहबाज, जो कि शादीशुदा था, वो इनकी वीडियो बना रहा था। वो क्या करते हैं कि अब्दुल सत्तार अपने बेटे फैसल को कहता है कि अब इसका गला दबा दे। वजह, बाप और बेटे का आपस में रिलेशन होता है, अंडरस्टैंडिंग होती है, ओड होते हैं, इनको कोई अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं, इनको पाकी और नापाकी का बिल्कुल नहीं पता, इनको कोई रिश्तों की पहचान नहीं। वालदा इनके घर में नहीं होती, अगर वालदा होती तो शायद ये नौबत ना आती। इन दोनों के नामुनासिब जो है वो तल्लुकात है अपनी बेटी के साथ। आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं। हमसायों का कहना यह है कि उनकी जो बेटी मारिया है वो कभी घर से बाहर भी नहीं निकली। आपने देखा होगा गुज़श्ता शब जो इंतहाई दिल दहला देने वाला वाक़या है, वो अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। अब बाप और बेटा मिल के अपनी ही घर की बेटी को, अपनी इज़्ज़त को, जो कि बेटियों की इज़्ज़त के रखवाले होते हैं, बाप होता है, भाई होता है और कौन हो सकता है, उन्होंने उसकी
عزت کو پامال کیا، روندا، اور اس کے بعد جب اس نے اپنا منہ کھولنا چاہا تو اس کا گلا دبوایا باپ نے اپنے پاس بیٹھ کے، اور اس کو جو ہے وہ مار دیا۔ یہی نہیں، اس بچی کو مارنے کے بعد محلے میں شور کیا کہ جس کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، اس نے افطاری کی ہے، زیادہ پانی پی لیا ہے، تو اس کو الٹیاں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ ہمسایوں سے موٹر سائیکل مانگی گئی، اس کے بعد ڈرامہ کیا گیا کہ جی ہم اس کو ڈاکٹر کو بلا کر لا رہے ہیں، ڈاکٹر کو گھر میں بلا کر لایا گیا، ڈاکٹر نے چیک کیا، اس نے کہا جی اس کی طبیعت خراب ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ پرائیویٹ ڈاکٹر ایسے ہی چیک کرتے ہیں، چیک کر کے اس نے کہا آپ اس کو ہاسپٹل لے جائیں، ہاسپٹل نہیں لے جایا گیا، اور اس کے بعد وہ پہلے ہی اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ سارا ڈرامہ جو ہے وہ کیا گیا۔ اس کے بعد راتوں رات جو ہے وہ اس لڑکی کی، ماریہ کی، تدفین بھی کر دی گئی۔ اب یہ بات نہ نکلتی، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات، وہ کہتے ہیں نا قتل جو ہوتا ہے وہ 100 سال بعد بھی عیاں ہو جاتا ہے، وہ کبھی چھپتا نہیں۔ اب کیا ہوا کہ جو بھائی شہباز تھا، ان کا دوسرا بھائی جو شادی شدہ تھا، اس کی 2 بچیاں بھی تھیں، وہ ظاہر سی بات اس کے دل میں کوئی رحم آیا، اس کی بیوی اور اس نے یہ سارا منظر اور تماشا دیکھا۔ حالانکہ اس کی بیوی پہلے یہ منظر دیکھتی تھی، لیکن وہ اپنی لب کشائی نہیں کرتی تھی، بتاتی نہیں تھی کسی کو۔ بعد میں انہوں نے میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے بتایا کہ یہ واقعہ جو ہے وہ میں ہر روز دیکھتی تھی، لیکن میری بیٹیوں کو وہ اغوا کر لیتے تھے، میری بیٹیوں کو مارنے کا طعنہ دیتے تھے، لہٰذا مجھے خاموش کروایا جاتا تھا، تو اس کو خاموش رہنے پر مجبور کیا گیا۔ اس کے بعد راتوں رات جب تدفین ہو جاتی ہے، اس کا جو بھائی شہباز ہے، اس نے جو ویڈیو بنائی تھی وہ وائرل ہو جاتی ہے۔ ویڈیو کو جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہونے میں آپ کو پتہ ہے اب چند سیکنڈ لگتے ہیں، پوری دنیا میں جو ہے وہ آپ کی ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے۔ تو ویڈیو جب وائرل ہوتی ہے تو مقامی جو پولیس ہے اس کو اطلاع مل جاتی ہے، پولیس اس کے اوپر ایکشن لیتی ہے۔ اس کے بعد اس کی جو ہے وہ قبر کشائی کی جاتی ہے، وہاں سے سیمپل جو ہے وہ نمونے لیے جاتے ہیں، جس میں یہ تصدیق ہو جاتی ہے کہ اس بچی کا، اس لڑکی ماریہ کا گلا جو ہے وہ بھائی نے دبا کے اس کو مارا ہے۔ اس کے بعد بھائی کو اور اس کے والد عبدالستار کو پولیس جو ہے اپنی حراست میں لے لیتی ہے۔ یعنی کہ آپ ایک لمحہ کے لیے سوچیں کہ اس بچی کو مارنا، والد کی موجودگی میں، بچوں کا، ان کے گھر کا ماحول کیسا ہوگا، اب یہاں سے اندازہ لگائیں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ بچوں کو پال پوس کے بڑا کرنا کوئی بڑا کارنامہ نہیں، بلکہ ان کی اچھی اخلاقی تربیت کرنا یہ ماں باپ کا اخلاقی حق بنتا ہے، فرض بنتا ہے۔ تو یہ انتہائی افسوسناک، دل دہلا دینے والا واقعہ ہے، جو کہ قیامت سے پہلے ہونے والے واقعات جو رونما ہونے تھے ان کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جہاں پہ ماں، بہن، بیٹی، بہو، سب کی جو عزتیں ہیں ان کو ملوث خاطر نہیں رکھا جائے گا۔ آپ خود ذرا اندازہ لگائیں ایک لمحے کے لیے کہ ایک جو باپ ہوتا ہے وہ بیٹیوں کی عزت کا محافظ ہوتا ہے، ایک جو بھائی ہوتا ہے وہ بچیوں کی عزت کا محافظ ہوتا ہے، اور یہی دونوں درندگی پر اتر آئیں تو ان بچیوں کی عزت کا محافظ کون بنے گا؟ ان کی سر کے اوپر کون شفقت کا ہاتھ رکھے گا؟ اور بیٹیوں کا اعتبار ہی رشتوں سے ختم ہو جائے گا۔ کس رشتے کے اوپر بیٹیاں اعتبار کریں گی؟ ہوا کی بیٹیاں کہاں جائیں گی؟ کہاں اپنی عزت بچانے جائیں گی؟ کس کو اپنا دکھ بتائیں گی؟ میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس بچی کا بھی کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں قصور ہوگا کہ اس کے اوپر جب کسی نے پہلی بار حملہ کیا تو اس نے لب کشائی کیوں نہ کی، اس نے کیوں نہ شور مچایا، اس نے کیوں نہ ہمسایوں کو بتایا۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، لیکن ان ساری باتوں کی وجہ صرف ایک ہی ہے، معاشرے میں تعلیم نہیں ہے، معاشرتی مطابقت نہیں ہے، معاشرے کو پتہ نہیں ہے، تہذیب نہیں ہے، رشتوں کی پہچان نہیں ہے۔ لہٰذا خدا را بچوں کو اس طرح نہ چھوڑیں، ان کی تعلیم و تربیت کریں، اچھا انسان بنائیں، اچھا اخلاق جو ہے ان کو سکھائیں، تاکہ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ ہمارے معاشرے سے ختم ہو سکیں۔ ہمارے معاشرے میں اس طرح کی جو گراوٹ ہے، ہمارا معاشرہ اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ یہ انتہائی گرے ہوئے واقعات ہیں جو کہ ایک مسلم معاشرہ کسی صورت برداشت نہیں کر سکتا، اور اس کی سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے۔ اس لیے ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سزائیں تجویز کی ہیں اور بتایا ہے کہ ایسے لوگوں کو سنگسار کر دینا چاہیے، ایسے لوگوں کو مار دینا چاہیے سرعام، تاکہ وہ لوگ عبرت کا نشان بنیں۔ دیجئے اسی افسوسناک اور دل دہلا دینے والے واقعے کے ساتھ اپنے میزبان راجہ نصیر کو اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگلے سبق میں دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔